अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, मैं हूँ डॉक्टर बिलाल अमराना और आप लोग देख रहे हैं हैंडसम माइंड टीवी चैनल। मुझे उम्मीद है मेरे तमाम व्यूअर खैर वाफियत से होंगे और आज हम बात करेंगे मियाँ बीवी के रिश्तों में सबसे अहम बात वो क्या है और वो कौन सी चीज़ है जो कि अगर मियाँ बीवी के रिश्तों के दरमियान में रहेगी तो उनके रिश्तों को खोखला कर देगी, तबाह कर देगी और उनकी ज़िंदगियों को मुश्किल बना देगी। और अगर हम उसको निकाल दें तो किस तरह से इन मियाँ बीवी के ताल्लुकात में खुशगवारपन का एहसास हो सकता है। इस बात को समझाने के लिए एक बात तो आप लोग हमेशा याद रखें कि अल्लाह की ज़ात ने ना ये जो सिलसिला है मर्द और औरत का, ये एक एक करके नहीं बल्कि दोनों को इस दुनिया के अंदर जो है ना भेजा है। हज़रत आदम को और हज़रत अम्मा हवा को, इन दोनों को इकट्ठा भेजा है। जहाँ पे मर्द है वहाँ पे औरत ने होना ही होना है, जहाँ पे औरत है वहाँ पे मर्द ने होना ही होना है। तो ये जो अपोजिट जेंडर का जो ताल्लुक़ है ये हर फितरत के हर जगह पे मौजूद है ही है, चाहे कुछ भी हो जाए। अब उसके बाद अपोजिट जेंडर की अगर हम बात कर लें तो एक मेल के कई फीमेल्स के साथ रिलेशन बनते हैं और एक फ़ीमेल के भी कई मेल के साथ रिलेशन बनते हैं जो खुशगवार होते हैं, लेकिन वो चीज़ जो मैंने आपको बताया वो इनको नाखुशगवार बना देती है। अब मियाँ बीवी हैं, उनके या ऐसे कह लें कि आप माँ बाप हैं, माँ और बाप अपोजिट जेंडर हैं तभी नस्लों की बुनियाद बनती हैं। बिल्कुल इसी तरह से अब हर फीमेल के बहुत सारे मेल रिलेशन बनते हैं। मिसाल के तौर पे एक लड़की है, शादी होने के बाद किसी घर में जाती है अपने ससुराल में, तो उसके बहुत सारे मेल के साथ रिलेशन कैसे हैं, उसके अपने भाइयों के साथ भी हैं, उसके अपने बाप के साथ भी हैं, उसके अपने कज़नों के साथ भी हैं, उसके अपने मामे के बेटे, चाचे के बेटे, ताई के बेटे, बहुत सारे ऐसे रिलेशन हैं जो कि उसने रखने ही रखने हैं और ये खुशगवार एहसास है, ये इनकी ज़िंदगी के अंदर खुशियाँ लेके आती हैं, उसका ख्याल रखती हैं, उसके बगैर वो सर्वाइव कर ही नहीं सकती। बिल्कुल इसी तरह से अगर एक मेल है और उसकी शादी हो जाती है और शादी होने के बाद भी जो उसके रिश्ते हैं वो ख़त्म नहीं हो सकते, जो उसके अपोजिट जेंडर से रिश्ते हैं। मसलन उसके जहाँ जहाँ ताल्लुकात होंगे उसके अंदर उसके अपोजिट जेंडर की मैं बात कर रहा हूँ, जैसे उसके सिस्टर से लाजमी है बातचीत होगी उसकी, इस तरह से उसके अपनी मुख्तलिफ़ तरह के कज़नों से बातचीत होगी क्योंकि वो भी सिस्टर का ही रूप रखती हैं, ये भी लाजमी है। इसके साथ साथ अगर कोई और फील्ड के अंदर है, जैसे हम यहाँ पे बात कर लें कि कोई दफ्तर के अंदर बैठने वाला बंदा है और वहाँ पे फ़ीमेल्स भी काम करती हैं, तो उनके साथ भी उसने उसको लेके चलना ही चलना उस रिश्तों को भी। ऐसे अगर कोई और रिश्ता है, जैसे कोई टीचर है और फीमेल्स को पढ़ाता है या कोई फ़ीमेल है और मेल्स को पढ़ाती हैं, तो उनके साथ उनके मामलात या उनके रिश्ते या उनके ताल्लुकात चलने ही चलने हैं। वो मैसेज की शक्ल में हो, कॉल की शक्ल के अंदर हो या वो बाई फेस मिल के हों, लेकिन उन्हें अपने मामलात को लेके चलना ही चलना है। अब अपोजिट जेंडर के ताल्लुक़ को निकाल दे ये मुमकिन ही नहीं हो सकता, ना मेल का फ़ीमेल के लिए ना फिर फ़ीमेल का मेल के लिए। बिल्कुल इसी तरह से अब इस बात को समझाने इसलिए लाजमी था कि ताकि आपको अगली बात मेरी समझ में आ सके कि मियाँ बीवी के रिश्तों में सबसे अहम चीज़ होती है वो है यकीन का होना एक दूसरे पर पूरे का पूरा, और इनके रिश्तों को तबाह करने वाली चीज़ होती है वो है शक का होना, औरत का मर्द पे शक करना या फिर मर्द का औरत पे शक करना। और फिर ये शक किस तरह से अटैक करती है अभी मैं आपको ये बात बताऊंगा। अब अगर एक औरत को मर्द पे शक हो जाए तो उसकी वजह से फिर वो मर्द के मोबाइल को चेक करेगी, उसके व्हाट्सएप को चेक करेगी, उसके मैसेंजर को चेक करेगी, उसकी कॉल्स को चेक करेगी, रात को किसी की कॉल तो नहीं आई मोबाइल पे उसको चेक करेगी, और बल्कि उससे पूछेगी भाई खैर है इतनी देर से अब किसकी कॉल आ गई, क्योंकि उसके दिमाग में जो शक आ गया तो उसने इशारे करने।
اور پھر اس کی غیر موجودگی کے اندر موبائل گھر پہ ہے تو موبائل کو نکال کے دیکھے گی. اگر وہ 2 منٹ کے لیے بھی، ایک مثال کے طور پر، اگر وہ مرد واش روم تک بھی گیا ہے تو اس صورتحال کے اندر بھی ایک دم سے اس کے موبائل کو نکال کے دیکھنا، اس کے میسیج کو پڑھنا، اس کی کال ہسٹری کو چیک کرنا، اس کے میسنجر، فیس بک، واٹس ایپ، انسٹاگرام میں سارے آئی ڈیز کو دیکھنا، اور پھر واٹس ایپ پہ چیک کرنا. اور اگر کسی اپوزٹ جینڈر کا، چاہے اس کی کزن یا کوئی اور ہی کیوں نہ، اگر اس کا کوئی میسیج یا کال آیا پڑا ہوا تو اس کو لازمی جا کے دیکھنا، بلکہ تفصیل میں دیکھنا اور حد سے زیادہ گہرائی میں جا کے دیکھنا، اس کو سمجھنے کی کوشش کرنا. اور اس ٹائم پر شیطان کے پاس ہوتا ہے موقع خیالات کو تبدیل کرنے کا، کہ جب ایک عورت مرد کے موبائل کو نکال کے میسیج پڑھنا شروع کر دے اور کوئی اپوزٹ جینڈر کے میسیج سٹارٹ ہو جائے، چیٹنگ ہو رہی ہو، تو ایک دم سے شیطان اس کے دماغ کے اوپر پردہ ڈالتا ہے اور اس کو شک میں لے جاتا ہے کہ یہ کسی غیر محرم کسی لڑکی کے ساتھ بات کیوں کر رہا ہے، یہ کیا چل رہا ہے سارے کے سارے. ہو سکتا ہے کہ اس کا کوئی ایسا اچھا تعلق بنا ہوا ہو، یا دنیا کے اندر بہن بھائیوں والا ریلیشن بھی ہوتا ہے. اگر کوئی کہتا ہے کہ نہیں ہوتا تو دنیا کا سب سے بڑا جاہل اور بیوقوف اور سٹوپڈ اور کم ظرف انسان ہے. کیونکہ دنیا کے اندر بہت سارے رشتے، اچھے رشتے بھی ہوتے ہیں، جن کو قدر ہوتے رشتوں کی تو اس کے لیے تو ہے، لیکن جس کی زندگی کے اندر شعور ہی نہ ہو تو اس کو ہر رشتے غلط لگنا ہے. اب ہو سکتا ہے کہ اس سے اس کا کوئی اچھا تعلق ہو، ایک مثال کے طور پہ اپوزٹ جینڈر تو ہے، اپوزٹ ہے، لیکن اس سے اس کا کوئی اچھا تعلق تھا. اب شیطان نے اس کے دماغ کے اندر پردے ڈال دیے. اب وہ عورت نے شک میں ڈالنا شروع ہو گئی. اگلے دن شدت سے انتظار رہے گا کہ فلان نام کے جب میسیج آئے تو میں پڑھوں. ابھی خامن سے شیئر نہیں کرے گی. تیسرے دن پھر شدت سے انتظار رہے گا کہ فلان نام کے میسیج آئے تو میں پڑھوں، اور پھر موقع کی تلاش کے اندر. اس دوران ان کے درمیان میں چیٹنگ اتنی نہیں ہوتی جتنا کہ شیطانی دھوکے نے اس عورت کے دماغ کو خراب کرنا ہے، جس کی وجہ سے اس عورت نے تنقید اور شک میں جا کے ہر میسیج کو پڑھنا ہے، اور پھر اس کے اوپر کوئی نہ کوئی آبجیکشن کا ٹھپا لگا دینا ہے، وائی کا کہہ کے کیوں. بالکل اسی طرح سے اگر ایک مرد شک کرتا ہے تو اس کی بھی سیم کہانی ہے کہ وہ عورت کے موبائل کو، فیس بک، واٹس ایپ، انسٹاگرام، ٹویٹر، جو کچھ اس کو دیکھے گا، اس کی کال ہسٹری کو دیکھے گا، وہ کس سے بات کرتی ہے، کس سے بات نہیں کرتی، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ جو ہے نا، اگر کوئی اپوزٹ جینڈر کے ساتھ اس کی چیٹنگ ہوئی پڑی ہوئی تو اس کے اوپر ایک دم سے تنقیدی نگاہ رکھ کے دیکھے گا، کیوں، کیا، کیسے نوٹ کرے گا، اور ایک دم سے پھوٹ پڑے گا بھئی یہ اس کے ساتھ بات چیت کیا چل رہی تھی، یہ تو ایسی ہے، تم ایسی ہے. اس طرح سے شیطان انسان کو اپنے دھوکے کے اندر، اپنے جال کے اندر پھنساتا ہے اور اس کی زندگیوں کو خراب کرتا ہے. جبکہ 99% اچھے ریلیشن ہوتے ہیں جو کہ سوسائٹی کو بھی تو چلانا ہوتا ہے، ان کو چلانے کے لیے اچھے رشتے رکھے جاتے ہیں، لیکن اس کے باوجود شیطان چونکہ خود گھٹیا ہے، اس لیے اس نے اس گھٹیا پن کی باتوں کو ہی اس عورت یا مرد کے دماغ کے اندر ڈھالنا ہے، تو اسی لیے اس کے رشتوں کو ختم کرانے کی کوشش کرنی ہے. اس کے ساتھ ساتھ اگر بات چیت کرتے ہوئے عورت ہنس رہی ہے تو مرد شک کی نگاہ سے دیکھ رہا ہے، بھائی کیوں ہنس رہی ہے، یہ چیٹنگ کے دوران بات کیوں، آخر کس سے چل رہی ہے. ہو سکتا ہے وہ اپنی ماں سے بات کر رہی ہے، اس میں بھی ہنسی آ سکتی ہے، ہو سکتا ہے وہ اپنی بہن سے بات کر رہی ہے، اس میں بھی ہنسی آ سکتی ہے، لیکن شیطان نے تو پردہ ڈال دیا نا. بالکل اسی طرح سے اگر مرد کہیں پہ بات چیت کرتے ہوئے اگر مسکرا دیا، ہنس دیا، عورت کے فوراً سے سارے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں اور ایک دم سے کیا چل رہا ہے، چیٹنگ کے دوران آج تو ہنس رہے ہیں، کل تو نہیں ہنسا تھا، آخر یہ چکر کیا ہے، کیوں ہو رہا ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا. اور پھر وہ جو ہنسنے کا جو کرائٹیریا ہے، پھر وہ اس موبائل کی دنیا سے نکل کے حقیقی دنیا کے اندر آبزرویشن شروع ہو جاتی ہے. کیسے آبزرویشن شروع ہو جاتی ہے کہ پھر مرد اگر مرد شکی ہے تو پھر عورت کہاں پہ جاتی ہے، نوٹ کرے گا. کسی کے سامنے جا کے ہنستی تو نہیں ہے، نوٹ کرے گا. حتیٰ کہ اپنے گھر گئی ہے وہاں پہ جا کے ساتھ جائے گا، نوٹ کرے گا، ہنستی تو نہیں ہے. دکاندار میں اگر غلطی سے اگر وہ شاپنگ کرنے چلی گئی کوئی چیزیں خریدنے کے لیے
किसी दुकानदार के पास जाके हंसती तो नहीं है, उसको नोट करेगा। बाज़ार में से वापस आते हुए हंसती तो नहीं है, उसको नोट करेगा। बिल्कुल इसी तरह से औरतें भी, अगर औरत शक्की मिजाज है तो औरतें भी फिर मर्द की एक हरकत के ऊपर अगर गलती से अगर मर्द मुस्कुरा दिया तो उसको नोट करेगी कि क्यों मुस्कुराया, कोई चक्कर तो नहीं है, चलते हुए कहाँ कहाँ पे हंसा था, कोई चक्कर तो नहीं है, चल बाज़ार से वापस आते हुए कहाँ कहाँ पे मुस्कुराया, कोई चक्कर तो नहीं है, आज रात को 9, 10, 11, 12 बजे तक मोबाइल उठाया हुआ, कोई और चक्कर तो नहीं है। जब इस तरह से मर्द का और का शक्की होना या फिर औरत का शक्की होना, ये चाहे किसी एक की तरफ से हो, चाहे तो ये मामला दोनों की तरफ से हो, दोनों की दोनों सूरतों में ये इंसान के रिश्ते को ख़त्म करवाने के लिए ही उसकी लहर है, जो कि वेव्स बनती है, उसके रिश्ते को ख़त्म करवाने के लिए पूरी की पूरी कोशिश करती है ये वेव। और ये वेव एक शयातीन वेव्स है, शैतानी तरीक़ों में से एक तरीका है। तो जिसमें शऊर होता है वो तो समझ आते हैं भाई आखिर उसके और भी तो रिलेशन हैं, आखिर उसने मेरे पास आने से पहले जो अपनी 20-30 साल की ज़िंदगी गुजारे उसके दरमियान में भी उसको बहुत सारे पब्लिक बहुत सारे रिलेशन हैं, फैमिली हैं, उसका ख़ानदान है। इस तरह से अगर औरत अगर अच्छी हो तो भी यही ख्याल रखती है कि उस मर्द को और भी तो बहुत सारे रिलेशन हैं, आखिर इस ज़िंदगी में आने से पहले उसने जो 20-30 साल की ज़िंदगी गुजारी है उसके दरमियान में उसके बहुत सारे रिलेशन बने होंगे, ठीक हो गया, तो वो तो समझ आती है। लेकिन अगर कोई स्टूपिड मर्द या फिर कोई स्टूपिड औरत हो तो फिर वो शक में चली जाती है। और फिर जो शादी के पहले 2-3 साल होते हैं ये इंतहाई ख़तरनाक होते हैं। इसके अंदर एक दूसरे को समझने की कोशिश की जा रही होती है, इसके अंदर शैतान एक दूसरे को धोखे देता है और धोखे देने की वजह से शैतान एक दूसरे को धोखे देता है और धोखे देने की वजह से वो गलत तजस्सुस और गलत ख्यालात को दिमाग के अंदर अंडेल देता है और वहाँ से फिर हर चीज़ को हम नेगेटिव सेंस के अंदर पिक कर रहे होते हैं। और अगर पहले 2-3 सालों के अंदर अगर शक की फिजा हो जाए ज़्यादा तो फिर वो बातें 2 की 4, 4 की 8, 8 की 16 और इस तरह बातें ज़्यादा होते होते बहुत सारी बातें बन जाती हैं। और उस बातों के बनने की वजह से रिश्ते गलत नहीं होते, फिर इंतकामी कार्रवाई के तौर पे रिश्ते गलत बनाए जाते हैं कि मेरा जब इमेज ही ऐसा है, औरत के साथ है तो औरत कहेगी जब मेरा इमेज ही है ऐसा, मर्द का है तो मर्द के जब मेरा इमेज ही ऐसा है, तो उसकी वजह से एक इंतकामी कार्रवाई के तौर पे फिर बंदा नॉनसियस लेता है कि उससे तो ऐसे ही सोचना है। तो वो स्टूपिडपन की वजह से, उनके अहमकपन की वजह से, शैतान की सिर्फ एक आदत डालने की वजह से और वो शक है, वो पूरे के पूरे रिश्तों के अंदर दरार पैदा कर देते हैं और हत्ता के तलाक की नौबतें और रिश्तों के अंदर घरों के मसाइल और इस तरह के मसाइल आने शुरू हो जाते हैं। इसके बरअक्स अगर शऊर वाले मर्द और औरतें हों तो फिर ये बातें नहीं आती। और याद रखेंगे पहले 2-3 सालों में ही मसाइल बनते हैं, कि पहले 2-3 सालों में मसाइल ना बने तो फिर तो बच्चे वगैरह हो जाते हैं, फिर तवज्जो अमूमी तौर पर बच्चों की तरफ चली जाती है, ठीक हो गया। तो जब तवज्जो उधर चली जाती है फिर औरत को भी ज़्यादा, फिर मर्द को लगता है बस अब औरत को भी ज़्यादा एहसास होगा, अब औरत हर तरह से कंट्रोल करे, औरत को लगता है मर्द को भी ज़्यादा एहसास होगा, औलाद हो गई है। तो इस सेंस के अंदर वो अपने आप को चेंज करने की कोशिश करते हैं, साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट है ना, और फिर इस तरह से रिश्ते बनते हैं और आगे चलते हैं। और अगर टूटने होते हैं तो पहले 2-3 सालों में शक की वजह से टूट जाते हैं। अब यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि अगर कोई इस तरह की कंडीशन के अंदर है मियाँ बीवी के ताल्लुकात के अंदर के जी शक की फ़िज़ा कायम हो गई, तो अब उसको कैसे कंट्रोल कर सकती है। इसके लिए एक ही आसान सा कुलिया बताना चाहूँगा, अगर उस पर अमल कर लेंगे तो आपके घर चल पड़ते हैं और अगर उस पर अमल नहीं करेंगे तो आपके घर में जो मसाइल चल रहे होते हैं वो चलने ही चलने। तमाम शैतानी ताकतों का जोड़ क्या है, जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के ज़ात ने बता दिया, वो रहमानी ताकतें हैं। अब रहमानी ताकतें क्या हैं कि आप दीन के ऊपर चलने वाले हों। अगर आपने शैतान को मात देना है ना तो उसको गाली दे के कभी मात नहीं दे सकते। अगर आपने शैतान को मात देना है ना तो आप दीन इस्लाम के तरीक़ों पे चल के, नबी के तरीक़ों पे चल के, अल्लाह की फरमाबरदारी के तरीक़ों पे चल के, नमाज रोज़ा हज ज़कात पे चल के, अच्छी बातों का हुक्म दे के, मस्जिद के अंदर रह के, अच्छाई के रास्ते पे चल के ही
آپ شیطان کو ہرا سکتے ہیں، اس کے علاوہ شیطان کو ہرانے کے لیے گالم گلوچ سے کبھی نہیں ہرا سکتے۔ آپ اگر شیطان کو کوئی کھلا گالی دیتا ہے تو وہ شیطان کو ہرانا نہیں ہے، بلکہ شیطان کی جیت ہے اس کے اندر۔ شیطان کی جیت کیسے؟ کیونکہ شیطان چاہتا ہے کہ مجھے گالیاں پڑیں، وہ انسان کے منہ سے گالیاں نکلوانا چاہتا ہے تاکہ وہ گالیاں دے گا تو میرے اوپر لعن طعن بھیجے گا، میرے اوپر جتنے وہ لعن طعن بھیجے گا گالیاں دے کے، اس گالیوں کی وجہ سے اس کی زندگی میں ناحوست بننا شروع ہو جائے گی، پھر مجھے موقع ملے گا اس کی زندگی کو اور خراب کرنے کا۔ اسی لیے شیطان کو طاقت کو ختم کرنے کے لیے آپ صرف رحمانی طاقت کو استعمال کر سکتے ہیں، اور رحمانی طاقت کو استعمال کرنے کا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ درود شریف کی کثرت شروع کر دیں تاکہ آپ کو دل کو اندر سکون آئے، تجسس ختم ہو، سسپینس ختم ہو، اور آپ کی زندگی کے اندر راحت آئے۔ درود شریف میں وہ طاقتیں موجود ہیں جو کہ شیطانی طاقتوں کا توڑ ہے، جو کہ شیطانی طاقتوں کو مات دینے والی طاقتیں ہیں، جو کہ انسانی دل کے اندر سکون پیدا کرتی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ استغفار کی تسبیح کو زیادہ کر دیں۔ استغفار کی تسبیح ایک ایسی چیز ہے جو کہ انسان کو ولی بنا دیتی ہے اور بعد ولی سے بھی اوپر لے جاتی ہے۔ استغفار کی تسبیح کر کے ہی انسان ہر طرح کے معاملات سے نکل سکتے ہیں۔ تیسرا کام آپ نے یہ کرنا ہے کہ گھر کے اندر دین کے ماحول کو پیدا کریں۔ کیسے؟ شام کے وقت میں 10-15 منٹ دینی مسائل کے اوپر بحث کریں، بات کریں، ڈسکس کریں کہ اس کے حل کیا ہے۔ اس گھر میں اور بندے موجود ہیں، جوائنٹ فیملی ہے، تو پھر ایسی صورتحال کے اندر شام کو تھوڑی سی تعلیم کروائیں، فضائل اعمال یا پھر فضائل صدقات کی بک پڑھائی جائے تاکہ سارے لوگ اکٹھے ہو کے بیٹھے باوضو ہو، اور پھر اس سے ان کی زندگی کے اندر روحانیت آئے، شیطان ٹوٹ کے نکلے۔ آپ دین کے راستے پہ چلتے ہیں اور آپ کا ایمان ٹھیک ہوتا ہے۔ جب آپ کا ایمان ٹھیک ہوتا ہے تو پھر آپ کا شک کم ہوتا ہے۔ جب آپ کا شک کم ہوتا ہے تو پھر آپ کے رشتوں میں خوشگوار پن زیادہ آتا ہے۔ بالکل اس کے برعکس اگر آپ شیطانی طاقتوں کے طریقوں پہ چلتے ہیں دین کے بجائے تو شک زیادہ آتا ہے۔ اس شک کے زیادہ ہونے سے مسائل زیادہ بنتے ہیں اور گھر کے گھر بکھر جاتے ہیں، ٹوٹ جاتے ہیں، طلاق کی نوبتیں بڑھ جاتی ہیں وغیرہ وغیرہ۔ اگر ایک بندہ اس کیفیت کے اندر ہے میاں بیوی کے اندر سے کہ وہ اپنے تعلقات کو خوشگوار بنانا چاہتا یا چاہتی ہے تو اسے چاہیے کہ وہ شیطانی طاقتوں کو مات دے، اس ناحوستوں کو ختم کرے۔ ان ناحوستوں کو ختم کرنے کے لیے دین اسلام کے راستے پہ چلیں۔ مرد ہے تو عورت کو اپنا اگر مرد کر سکتا ہے تو پھر عورت کو دین کے راستے پہ چلائیں، اگر عورت کر سکتا ہے تو پھر مرد کو دین کے راستے پہ چلائیں تاکہ ان کے تعلقات کے اندر خوشگوار فضا قائم ہو۔ یہ طریقہ اختیار کر کے آپ شک کو مات دے سکتے ہیں۔ اب دینی طریقوں میں ساری باتیں شامل ہیں۔ صبح سے 24 گھنٹے کا دین ہوتا ہے، اور 24 گھنٹے کا دین کیسے ہوتا ہے؟ جو میرے نبی نے کیا وہ کام کرتے جائیں۔ نماز پڑھی تھی اس طریقے سے نماز پڑھ لیں، پانی کس طریقے سے پیے تو اس طریقے سے پی لیں، روٹی کس طریقے سے کھائے تھے اس طریقے سے کھا لیں، باہر نکلنے کی دعا، اندر آنے کی دعا، گھر میں رہنے کی دعا، سفر میں جانے کی دعا، ٹھیک ہو گئے سونے کی دعا، اٹھنے کی دعا، اور دن کے سارے کام جو میرے نبی نے کیا اس طریقے کار کے مطابق کر۔ جب آپ اس طریقے کار کے مطابق کرتے ہیں تو آپ کی زندگی کے اندر دین آ جاتا ہے۔ دین کے آنے سے شک ختم ہوتا ہے، شک کے ختم ہونے سے تعلقات آٹومیٹیکلی اچھے لیول پہ بن جاتے ہیں، اور پھر وہ جو شروع کے 2-4 سال مشکل ہوتے ہیں وہ نکل جاتے ہیں، پھر اللہ کی ذات اولاد بھی دے ہی دیتی ہے، اور پھر اس کے بعد گھر اچھے لیول پہ چل پڑتے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو دیکھنے کے بعد آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی کہ دین پہ چلنا کتنا لازمی ہے، اور میاں بیوی کے درمیان میں جو یہ شک کی فضا ہے اس کو ختم کرنے کا کیا طریقہ کار ہے، اور کیسے ہم اس کو ختم کر سکتے ہیں، اور شک کس طرح سے فیملی اور زندگیوں کو تباہ کر سکتے ہیں۔ یہ ساری بات آپ کی سمجھ میں آ گئی ہوں گی، اور مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو آپ لوگ اپنے دوستوں میں شیئر کریں، ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ بر وقت آپ لوگوں تک ہمارے تمام ویڈیو موصول ہو۔ اپنا خیال رکھیے گا، اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔